बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, एंड टेस्ट स्मार्ट की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, DIT कोर्स के सिलसिले में पार्ट नंबर 24 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। DIT कोर्स में ICT सब्जेक्ट हम कंप्लीट कर चुके हैं और इस वक्त उसी सब्जेक्ट के साबिका पेपर हल कर रहा हूँ। आज पेपर नंबर 3 है, फर्स्ट टर्म 2013 का पेपर है, पेपर नंबर 3। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। दिस इज द पेपर। देखिए, फर्स्ट टर्म 2013 का पेपर है और पहले भी बता चुका हूं कि टोटल 5 क्वेश्चंस आपने हल करने हैं, 8 में से 5, और टोटल मार्क्स 100 होते हैं। टाइम जो है वो 3 घंटे का टाइम है। तो क्वेश्चन को कम्प्लीटली मैं सॉल्व कर चुका हूं, इसके नोट्स भी बना चुका हूं। इसको मैं ग्रुप में शेयर कर लूंगा, इसको साथ साथ डाउनलोड करते जाएं और स्टडी करते जाएं। तो क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, यहां से देखिए, ये क्वेश्चन नंबर 1। ये भी आपको साथ साथ बताता चलूंगा कि आपने कौन कौन से क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। ये क्वेश्चन डेटा के बारे में जब भी क्वेश्चन आएगा इसको लाजमी अटेम्प्ट कर लिया करें। डेटा के बारे में 3 किस्म के क्वेश्चंस आते हैं। एक क्वेश्चन ऐसे होता है कि डिफाइन डेटा और टाइप्स ऑफ डेटा, फिर होता है डिफाइन डेटा और इंफॉर्मेशन, डेटा एंड इंफॉर्मेशन, और तीसरी किस्म क्वेश्चन ऐसा होता है कि डिफाइन डेटा एंड डिफरेंशिएट बिटवीन डेटा एंड इंफॉर्मेशन। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन है कि डेटा से क्या मुराद है और इसके 3 अहम अकसाम कौन से हैं। बुनियादी 3 किस्म है इसके और बाकी भी इसके अकसाम है, बाद में क्लास में बता चुका हूं। तो ये देखिए, ये इसका आंसर है, डेटा की तारीफ है। मैं इसको पढ़ूंगा नहीं क्योंकि टाइम ज़्यादा वेस्ट होगी, आपने खुद इसको पढ़ना है। मैं इसको डाउनलोड भी अपलोड करूंगा ग्रुप्स में शेयर करके, वहां से आपने इसको पढ़ना है। तो पहले आपने क्या करना है कि डेटा की डिफिनीशन लिखने हैं। तो देखिए, ये पहले ऐसा होना चाहिए, पहले आपने हेडिंग देना है डेटा। डेटा को हेडिंग देके इसको अंडरलाइन करना है। याद रखिए दोस्तों, पेपर में आपने क्या करना है कि पेपर को लिखाई आपकी अच्छी होनी चाहिए, किसी किस्म की क्रॉसिंग मत करें और मार्कर्स का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करें। जितने भी हेडिंग्स हो उसको मार्कर से लेके अंडरलाइन किया करें। नीट एंड क्लीन पेपर से आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे इंशाअल्लाह ताला। ठीक है, तो ये हो गया डेटा की डिफिनेशन। दिस इज डिफिनेशन ऑफ डेटा, और ये इसके 3 अक़साम, 3 टाइप्स ऑफ डेटा, इसको आपने हेडिंग देना है। द 3 मेन टाइप्स ऑफ डेटा। डेटा टाइप नंबर 1 न्यूमेरिक डेटा, वो डेटा जिसमें सिर्फ और सिर्फ 0 से 9 नंबर्स होते हैं, इसको भी हेडिंग दे के आपने अंडरलाइन करना है। इसी तरह सेकंड नंबर अल्फाबेटिक डेटा, इसको हेडिंग दे के अंडरलाइन करना, इसकी शायद ये तारीफ लिखते हैं। और तीसरी नंबर अल्फा न्यूमेरिक डेटा। ये क्वेश्चन इंतहाई इजी है, जस्ट 5 से 10 मिनट में ये क्वेश्चन हल हो सकता है। तो ये क्वेश्चन, इस तरह के क्वेश्चन को आपने नहीं छोड़ना है। ठीक है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 2 देखिए दोस्तों, दिस इज क्वेश्चन नंबर 2। इस तरह के क्वेश्चन को भी ट्राई करें, लाजमी हल करें। डिफरेंशिएट बिटवीन रैम एंड रोम, आल्सो राइट डिफरेंट यूनिट्स ऑफ कंप्यूटर मेमोरी। तो इसका आंसर, सबसे पहले आपने रैम और रोम को डिफाइन करना है। अच्छी बात है, इसके आपको अच्छे नंबर मिलेंगे। ये हमारे पास रैम हो गया। रैम जो है ये, इसको हम प्राइमरी मेमोरी भी कहते हैं, वो लेटाइल मेमोरी है। इसको रैम को डिफाइन करने के बाद आपने रोम को डिफाइन करना है। दिस इज रोम। ठीक है, और आखिर में दोनों को डिफरेंशिएट करना है इस तरह टेबल में। असल क्वेश्चन ये है दोस्तों, इस तरह टेबल बना के एक तरफ रैम लिखना है, दूसरी तरफ और रोम लिखना है, और दोनों के जो फीचर्स हैं उसको लिखना है। मेमोरी, यूनिट्स ऑफ मेमोरी, यूनिट्स ऑफ कंप्यूटर मेमोरी, इसके साथ अगर आप कंप्यूटर भी लिख लें तो बेहतर होगा। तो इसमें ऐसा है कि अगर आपको टाइम शॉर्ट है तो फिर आप सिर्फ उसके नाम लिख ले, बिट, बाइट, निबल। ये अगर टाइम है तो इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन भी कर ले। बिट क्या है ये देखे, बिट इस तरह एक्सप्लेन करना है, फिर निबल को एक्सप्लेन करना है, ये निबल। अब इस वक्त टाइम नहीं इसको एक्सप्लेन करने का तमाम के तमाम को, क्योंकि ये एक दफ़ा मैं आपको एक्सप्लेन करके चुका हूँ।
یہ بائٹ آپ نے ایکسپلین کرنا ہے، پھر کلو بائٹ آپ نے ایکسپلین کرنا ہے تھوڑا سا، میگا بائٹ آپ نے ایکسپلین کرنا ہے اس طرح، اور گیگا بائٹ جی بی جس کو کہتے ہیں، ٹیرا بائٹ. اب یہ دیکھیں یہ بڑے بڑے یونٹ ہیں، ٹیرا بائٹ، پیٹا بائٹ. اب یہ پیٹا بائٹ اور یہ یونٹ ابھی مارکیٹ میں نہیں آئے ہیں. ایگزا بائٹ بھی آنا ہے، زیٹا بائٹ ابھی آنے والے ہیں، ایوٹا بائٹ. تو یہ اس کمپیوٹر میموری کے یونٹس ہیں. کویشچن نمبر 3 دیکھیں. 3 نمبر کویشچن لکھا ہوا ہے کہ سافٹ ویئر اور ہارڈ ویئر آر دا ٹو مین کمپونیٹس آف کمپیوٹر ایکسپلین. یہ کویشچن انتہائی شارٹ کویشچن ہے. کمپیوٹر جو ہے نا سافٹ ویئر اور ہارڈ ویئر کا مجموعہ ہے. اب ان دونوں کو آپ نے ایکسپلین کرنا ہے. تو یہ اس کا آنسر ہے. ہارڈ ویئر اور سافٹ ویئر اس کو میں نے اچھے ڈیٹیل سے لکھا ہوا ہے، اس کو اچھی طرح سے پڑھ لیں، کسی وقت بھی آپ کا کام آ سکتا ہے. یہ دیکھیں پھر سافٹ ویئر کے اقسام بتائے ہیں میں نے، اس طرح پھر ہارڈ ویئر کو ڈیفائن کیا ہے. تو یہ کویشچن کافی شارٹ ہے اور اچھے نمبر آپ کو حاصل ہو سکتے ہیں. کویشچن نمبر 4 ہے ایکسپلین ڈفرینٹ کمپیوٹر پروگرامنگ لینگویجز. یہ کویشچن بھی شارٹ کویشچن ہے، اتنا مشکل نہیں، لانگ کویشچن نہیں ہے. تو سب سے پہلے اس میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ کمپیوٹر لینگویج کو ڈیفائن کرنا ہے کہ کمپیوٹر لینگویج کیا ہوتے ہیں. کمپیوٹر پروگرامنگ لینگویج، یہ کمپیوٹر پروگرامنگ لینگویج کو میں نے ڈیفائن کیا ہوا ہے. اور اس کو دیکھیں پھر ٹائپس آف کمپیوٹر پروگرامنگ لینگویجز. کمپیوٹر پروگرامنگ لینگویج ایکچولی 2 ٹائپس ہے، لو لیول اور ہائی لیول لینگویجز. پھر لو لیول میں بھی کچھ لینگویجز ہیں اس کو ڈیفائن کیے. یہ لو لیول لینگویج کی ڈیفینیشن ہے. اور پھر لو لیول میں 2 قسم کے لینگویج ہوتے ہیں، مشین لینگویج اور اسمبلی لینگویج. تو ان کو تھوڑا سا ڈیفائن کیا ہوا ہے. پھر ہائی لیول لینگویج کو ڈیفائن کیا ہے میں نے، ہائی لیول لینگویج، اور اس کے اقسام بتائے گئے ہیں دیکھیں، ٹھیک ہے، اور اس کو مزید ڈیٹیل سے بیان کیا گیا ہے. تو اس طرح کے کویشچن کو بھی آپ نے نہیں چھوڑنا. کویشچن نمبر 5 دیکھیں. یہ تو اس طرح کے کویشچن تو آپ نے کبھی بھی نہیں چھوڑنا. کنورٹ دا فالوئنگ، اس کو بھی میں نے ڈیٹیل سے سالو کیا ہوا ہے، نیچے دیکھتے جائیں. اس میں 4 حصے ہوتے ہیں، 1 2 3 4، ٹوٹل 20 مارکس ہیں. ہر حصے کے ہر پارٹ کے 5 نمبر ہیں. تو یہ دیکھیں کویشچن نمبر 1 اس میں ہے کہ 654 ڈیسیمل کو آپ نے بائنری میں کنورٹ کرنا ہے. تو یہ اس کا طریقہ ہے. اچھی طرح سے اس کو دیکھیں. آخر میں آپ نے آنسر اس طرح لکھنا ہے. پھر دیکھیں بائنری سے ڈیسیمل میں کنورٹ کرنا ہے. کویشچن نمبر 2، یہ بائنری سے آپ نے اس کو ڈیسیمل میں کنورٹ کرنا ہے. تو اس کا طریقہ بھی آپ کو میں بتا چکا ہوں. آخر میں آپ نے آنسر اس طرح لکھنا ہے، بائنری کو ڈیسیمل میں کنورٹ کرنے کا. آگے دیکھیں 3 نمبر کیا ہے، دس از 3rd. 234 آکٹل ہے، اس کو ڈیسیمل میں کنورٹ کرنا ہے. تو یہ بھی اس کا طریقہ آپ کو بتا چکا ہوں. یہ اس کا میتھڈ ہے. آخر میں آپ نے آنسر اس طرح لکھنا ہے. یاد رکھیں دوستوں کہ اس طرح کے کویشچن کو آپ نے کبھی بھی نہیں چھوڑنا. اور کویشچن نمبر 5، یہ آخری کویشچن جو ہے اس کو ذرا بہت احتیاط سے آپ نے سالو کرنا ہے. 4 نمبر، یہ جب بھی آپ کو ایگزا ڈیسیمل جہاں پر آئے نا، تو ایگزا ڈیسیمل کو آپ نے بہت احتیاط سے سالو کرنا ہے. 456 ڈیسیمل کو ایگزا میں ڈیسیمل کرنا ہے، ٹھیک ہے. تو یہاں دیکھیں یہ جو ہے نا یہ سی کے برابر ہے. تو اس کا آنسر ہوگا 1C8. 1C8. یہ کویشچن آپ نے بہت احتیاط سے سالو کرنا ہے. اب دیکھیں یہاں پر جو کویشچن ہے ذرا دیکھیں اس کو، یہ بائی پارٹس ہے. اس میں ایکسل اور ورڈ کی، یہ بہت ایزی کویشچن ہے. ایکسپلین دا فالوئنگ ٹائپس آف سافٹ ویئر ان یور ورڈ. اپنے الفاظ میں ورڈ کیا ہے، MS ورڈ کیا ہے، اور MS ایکسل. تو یہ بھی ایزی کویشچنز ہوتے ہیں، اس کو بھی یاد رکھیں. MS ورڈ کو ڈیفائن کرنا ہے، اس کے فیچر، اور اس طرح MS ایکسل. یہ اور آخر میں کویشچن نمبر 7 جو ہے نا، یہ کویشچن اس طرح کی کویشچن ہم نے کلاس میں نہیں پڑھا. ایکسپلین آج کی کا آپ کو بتا چکا ہوں، لیکن اس کو ڈیٹیل سے ہم نے نہیں پڑھا تھا. تو یہ اتنا مشکل نہیں، صرف اتنا چھوٹا سا کویشچن ہے. اگر اس کو حل کرو تو ٹھیک ہے، لیکن اس کویشچن کے مارکس بہت کم ملیں گے آپ کو، ٹھیک ہے، کیونکہ اس میں ہیڈنگ نہیں ہے. تو اس طرح کی کویشچن کو ٹرائی کرے نہ لکھے. اگر مجبوری ہو تو اس حالت میں آپ نے اس کو ٹرائی کرنا ہے. اور دیکھیں 8 نمبر کویشچن، آخری کویشچن، شارٹ نوٹ. اس طرح کی کویشچن آپ نے لازمی سالو کرنا ہے، شارٹ نوٹس. اس کے آپ کو زیادہ سے زیادہ مارکس ملنے کی توقع ہوتے ہیں. اس میں یہ کویشچن جو ہے نا، یہ انٹرنیٹ یوزز اینڈ مس یوزز، یہ علیحدہ ایک کویشچن آ سکتا ہے.
انٹرنیٹ کے فوائد اور نقصانات. تو یہ کوشچن علیحدہ بھی ایک کوشچن آ سکتا ہے. یہ دیکھیں انٹرنیٹ کے پہلے آپ نے یوزز لکھنا ہے، اس کا 1 نمبر، یہ 2 نمبر، 3 4 5، زیادہ سے زیادہ 5 6 لکھیں، زیادہ لکھنے کی کوشش مت کریں. مس یوزز مانی اس کا مطلب ان کے نقصانات. تو یہ 1 2 3 اور 4 میں نے لکھے ہیں، تو یہ ان کے نقصانات ہو گئے. پھر اس کے بعد کمپائلر کا بتایا گیا کہ واٹ از کمپائلر. کمپائلر ہو گیا اس کو، یہ تو میرے خیال میں اتنا ہی ایزی ہے. اور سیکنڈری میموری بھی ایزی کوشچن ہے. دس از دا سیکنڈری میموری، جس کو پرماننٹ میموری بھی کہتے ہیں. تو یہ ہو گیا دوستو، آج کا پیپر سالو ہو گیا. لائک کرنا اور شیئر کرنا بھی مت بھولیے گا. اس کے بعد انشاءاللہ تعالی نیکسٹ پیپر کروں گا. کوشش کرتا ہوں کہ 11 سے 12 13 14 پیپرز میں سالو کروں. تھینک یو فار واچنگ.